أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة، جب واقع ہونے والی واقع ہو جائے گی، ليس لوقعتها كاذبة، اس کے واقع ہونے میں کچھ جھوٹ نہیں، قافضة رافعة، کسی کو پست کرنے اور کسی کو بلند کرنے والی، اذا رجت الارض رجا، جب زمین بھونچال سے لرزنے لگے، وبست الجبال بسا، اور پہاڑ ٹوٹ کر ریزہ ریزہ ہو جائیں، فکانت هباء منبثا، پھر غبار ہو کر اڑنے لگیں گے، وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثًا، اور تم لوگ تین قسم کے ہو جاؤ گے، فَأَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ، تو داہنے ہاتھ والے کیا کہنے داہنے ہاتھ والوں کے، وَأَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ، اور بائیں ہاتھ والے، افسوس بائیں ہاتھ والے کیا ہی برے ہیں، والسابقون السابقون، اور جو آگے بڑھنے والے ہیں ان کا کیا کہنا، وہ آگے ہی بڑھنے والے ہیں، اولئک المقربون، وہی اللہ کے مقرب ہیں، فی جنات النعیم، نعمت کی بہشتوں میں، ثلت من الاولین، وہ بہت سے تو پہلے لوگوں میں سے ہوں گے، وقلیل من الاخرین، اور تھوڑے سے بعد والوں میں سے، علی سرر موضون، لعل و یاقوت وغیرہ سے جڑے ہوئے تختوں پر، متکئین علیہا متقابلین، آمنے سامنے تکیہ لگائے ہوئے بیٹھے ہوں گے، یطوف علیہم ولدان مخلدون، نوجوان خدمت گزار جو ہمیشہ ایک ہی حالت میں رہیں گے ان کے آس پاس پھریں گے، بی اکواب و اباریق و کأس من معین، یعنی آبخورے اور آفتابے اور صاف شراب کے جام لے لے کر، لا يصدعون عنها ولا ينزفون، اس سے نہ تو سر میں درد ہوگا اور نہ ان کی عقلیں زائل ہوں گی، وفاكهة مما يتخيرون، اور میوے جس طرح کے ان کو پسند ہوں، ولحم طير مما يشتهون، اور پرندوں کا گوشت جس قسم کا ان کا جی چاہے، وحور عين، اور بڑی بڑی آنکھوں والی حوریں، كأمثال اللؤلؤ المكنون، جیسے حفاظت سے رکھے ہوئے آبدار موتی، جزاء بما كانوا يعملون، یہ ان کے اعمال کا بدلہ ہے جو وہ کرتے تھے، لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما، وہاں نہ وہ بیہودہ بات سنیں گے اور نہ ہی گالی گلوچ، الا قیلا سلاما سلاما، ہاں ان کا کلام سلام سلام ہوگا، واصحاب اليمين ما اصحاب اليمين، اور داہنے ہاتھ والے کیا کہنے ہیں داہنے ہاتھ والوں کے، فی صدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسکوب وفاکہ کثیرة، وہ بے خار کی بیریوں میں اور تہ بتہ کیلوں اور لمبے لمبے سایوں اور بہتے ہوئے پانی کے جھرنوں اور بہت سے میووں کے باغوں میں ہوں گے، لا مقطوعة ولا ممنوعة، جو نہ کبھی ختم ہوں اور نہ ان پر کوئی روک ٹوک ہوگی، وفرش مرفوعة، اور اونچے اونچے بستروں پر آرام کریں گے، اِنَّا
نے ہی ان حوروں کو پیدا کیا تو ان کو کنواری بنایا عُرُبًا أَتْرَابًا اور شوہروں کی پیاری اور ہم عمر لِأَصْحَابِ الْيَمِينِ ثُلَّةٌ مِّنَ الْأَوَّلِينَ وَثُلَّةٌ مِّنَ الْآخِرِينَ یعنی داہنے ہاتھ والوں کے لیے یہ بہت سے تو پہلے لوگوں میں سے ہوں گے اور بہت سے بعد والوں میں سے وَأَصْحَابُ الشِّمَالِ مَا أَصْحَابُ الشِّمَالِ اور بائیں ہاتھ والے افسوس بائیں ہاتھ والے کیا ہی عذاب میں ہوں گے فِي سَمُومٍ وَحَمِيمٍ یعنی دوزخ کی لپٹ اور کھولتے ہوئے پانی میں وَذِلٍ مِّن يَحْمُومٍ اور سیاہ دھوئیں کے سائے میں لا بارد ولا کریم جو نہ ٹھنڈا ہوگا اور نہ خوشنما انہم کانوا قبل ذالک مترفین یہ لوگ اس سے پہلے عیش میں پڑے ہوئے تھے وکانوا یصرون علی الحنث العظیم اور بڑے گناہ یعنی کفر پر اڑے ہوئے تھے وَكَانُوا يَقُولُونَ أَئِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَئِنَّا لَمَبْعُوثُونَ اور کہا کرتے تھے کہ بھلا جب ہم مر گئے اور مٹی ہو گئے اور ہڈیاں ہی ہڈیاں ہو گئے تو کیا ہمیں پھر اٹھنا ہوگا أَوَآبَاؤُنَا الْأَوَّلُونَ اور کیا ہمارے اگلے باپ دادا کو بھی قُلْ إِنَّ الْأَوَّلِينَ وَالْآخِرِينَ لَمَجْمُوعُونَ إِلَى مِيقَاتِ يَوْمٍ مَعْلُومٍ کہہ دو کہ بے شک پہلے اور بعد والے سب ایک روز مقرر کے وقت پر جمع کیے جائیں گے ثُمَّ إِنَّكُمْ أَيُّهَا الْمُكَذِّبُونَ پھر تم اے جھٹلانے والے گمراہو لَآكِلُونَ مِن شَجَرٍ مِن زَقُّومٍ تھوہر کے درخت سے کھاؤ گے فَمَالِئُونَ مِنْهَا الْبُطُونَ پھر اسی سے پیٹ بھرو گے فَشَارِبُونَ عَلَيْهِ مِنَ الْحَمِيمِ پھر اس پر کھولتا ہوا پانی پیو گے فَشَارِبُونَ شُرْبَ الْهِيمِ پھر پیو گے بھی اس طرح جیسے پیاسے اونٹ پیتے ہیں هذا نزلهم يوم الدين انصاف کے دن یہ ان کی ضیافت ہوگی نحن خلقناكم فلولا تصدقون ہم نے تم کو پہلی بار بھی تو پیدا کیا ہے تو تم دوبارہ اٹھنے کو کیوں سچ نہیں سمجھتے افرأيتم ما تمنون دیکھو تو کہ جس نطفے کو تم ڈالتے ہو أَأَنتُمْ تَخْلُقُونَهُ أَمْ نَحْنُ الْخَالِقُونَ کیا تم اس سے انسان کو بناتے ہو یا ہم بناتے ہیں نَحْنُ قَدَّرْنَا بَيْنَكُمُ الْمَوْتَ وَمَا نَحْنُ بِمَسْبُوقِينَ ہم نے تمہارے لیے موت کو مقرر کر دیا ہے اور ہم اس بات سے عاجز نہیں عَلَىٰ أَن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون کہ تمہاری طرح کے اور لوگ تمہاری جگہ لے آئیں اور تم کو ایسے عالم میں جس کو تم نہیں جانتے پیدا کر دیں وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَى فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ اور تم نے پہلی پیدائش تو جان ہی لی ہے پھر تم سوچتے کیوں نہیں اَفَرَأَيْتُمْ مَا تَحْرُثُونَ أَأَنتُمْ تَزْرَعُونَهُ أَمْ نَحْنُ الزَّارِعُونَ بھلا دیکھو تو جو کچھ تم بوتے ہو تو کیا تم اسے اگاتے ہو یا ہم اگاتے ہیں لَوْ نَشَاءُ لَجَعَلْنَاهُ حُطَامًا فَظَلْتُمْ تَفَكَّهُونَ اگر ہم چاہیں تو اسے چورا چورا کر دیں اور تم باتیں بناتے رہ جاؤ اِنَّا لَمُغْرَمُونَ
کہ ہائے ہم تو تاوان میں پھنس گئے، بل نحن محرومون، بلکہ ہم بے نصیب رہ گئے. افرأيتم الماء الذي تشربون، بھلا دیکھو تو جو پانی تم پیتے ہو. أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون، کیا تم نے اس کو بادل سے نازل کیا ہے یا ہم نازل کرتے ہیں؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون، اگر ہم چاہیں تو ہم اسے کھاری کر دیں، پھر تم شکر کیوں نہیں کرتے؟ افرأيتم النار التي تورون، بھلا دیکھو تو جو آگ تم درخت سے نکالتے ہو. اأنتم انشأتم شجرتها ام نحن المنشئون، کیا تم نے اس کے درخت کو پیدا کیا ہے یا ہم پیدا کرتے ہیں؟ نحن جعلناها تذکرة ومتاعا للمقوین، ہم نے اسے یاد دلانے اور مسافروں کے برتنے کو بنایا ہے. فسبح باسم ربک العظیم، تو اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم اپنے پروردگار عظیم کے نام کی تسبیح کرو. فلا اقسم بمواقع النجوم، سو ہمیں تاروں کی منزلوں کی قسم. وإنه لقسم لو تعلمون عظيم، اور اگر تم سمجھو تو یہ بڑی قسم ہے. إنه لقرآن كريم، کہ یہ بڑے رتبے کا قرآن ہے. في كتاب مكنون، جو کتاب محفوظ میں لکھا ہوا ہے. لا يمسه إلا المطهرون، اس کو وہی ہاتھ لگاتے ہیں جو پاک ہیں. تنزيل من رب العالمين، یہ رب العالمین کی طرف سے اتارا گیا ہے. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون، کیا تم اس کلام کے ماننے میں دیر کرتے ہو؟ وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون، اور اپنا وظیفہ یہ بناتے ہو کہ اسے جھٹلاتے رہتے ہو. فلولا اذا بلغت الحلقوم، پھر جب جان گلے تک آ پہنچتی ہے. وانتم حینئذ تنظرون، اور تم اس وقت کی حالت کو دیکھا کرتے ہو. ونحن اقرب الیہ منکم ولکن لا تبصرون، اور ہم اس مرنے والے کے تم سے بھی زیادہ نزدیک ہوتے ہیں لیکن تم کو نظر نہیں آتے. فلولا ان کنتم غیر مدینین، پس اگر تم کسی کے بس میں نہیں ہو. ترجعونها ان کنتم صادقین، تو اگر سچے ہو تو تم جان کو لٹا کیوں نہیں لیتے. فاما ان كان من المقربين، پھر اگر وہ اللہ کے مقربوں میں سے ہوا. فروح وريحان وجنة نعيم، تو اس کے لیے آرام، روزی اور نعمت کے باغ ہوں گے. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين، اور اگر وہ دائیں ہاتھ والوں میں سے ہوا تو کہا جائے گا تجھ کو دائنے ہاتھ والوں کی طرف سے سلام. وَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُكَذِّبِينَ الضَّالِّينَ، اور اگر وہ جھٹلانے والے گمراہوں میں سے ہوا. فَنُزُلٌ مِّنْ حَمِيمٍ، تو اس کے لیے کھولتے ہوئے پانی کے ضیافت ہوگی. وَتَسْمِيَةُ جَحِيمٍ، اور جہنم میں داخل کیا جانا. إن هذا لهو حق اليقين، یہ بات واقعی یقینی ہے. فسبح باسم ربك العظيم، تو اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم اپنے پروردگار کے نام کی تسبیح کرتے رہو.